यार हैं आप हजरात जी, तैयार हैं? بختِ خفتا ان علماء کرام کے قدموں کے خاک کے برابر نہیں ہوتا، بس محنت نظر آ جائے سرکار مفتی اعظم ہند کے نام کا صدقہ ملا ہو تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا۔ بخت خفتا نے مجھے راز پہ جانے نہ دیا۔ سبحان اللہ سبحان ماشاء اللہ، کتنا اچھا لگا آپ سے کہا۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، بخت خفتا نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا نہ دیا نہ دیا۔ چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا۔ اب وہ شعر ہمارا نوجوان آج صبح یہ لوگ کے بجے اٹھا یہی جانے، اور صبح سے اب تک کیا کیا ہے یہ بھی یہی جانے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ایک سرکار مفتی اعظم ہند کا شعر پڑھتا ہوں، اگر بات دل کو چھو جائے تب بول دیجیے گا مسکرا کر، سنیں گے ساتھ۔ میرے اعمال کا بدلہ، میرے اعمال میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا، میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا۔ بھیا آپ کا تعریف تو بہت سنا گیا ہے، لیکن آپ نے کنجوسی سے کام لیا ہے، کمیٹی والوں کو آپ نے دھوکہ دیا ہے، بالکل صاف مائک پہ بول رہا ہوں۔ کیسے؟ اب چل رہا ہے DD9 کا زمانہ، آپ DD3 لے کر کے چل رہے ہیں، DD6 لانا چاہیے، اتنا بڑا یہ اتنا کچھ لگایا ہے آپ نے۔ سنیے مصرع پڑھتا ہوں۔ میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، کیا خبر کہ تارے کھلے چھگائے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا کے سچا ہمارا نبی، لمحات نظیر کفی نظر، لمحات نظیر کفی نظر، مثلے تو نشد پیدا جانا، لمحات نظیر کبھی نظر، مثلے تو نشد پیدا جانا، لمحات نظیر کبھی نظر، لمحات نظیر کبھی نظر۔ دیوانہ نوجوان بیدار ہو جائے انشاءاللہ تعالی، 5 منٹ آپ دیجیے، 10 منٹ آپ کو دوں گا میں، 5 سال یاد رکھیں گے۔ لمحات نظیر کبھی نظر، مثلے تو نشد پیدا جانا، لمحات نظیر کبھی نظر، مثلے تو نشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تورے سر سو، اے تجھ کو شہید دوسرا جانا، ال بہرو اللہ ال بہرو اللہ ال بہرو اللہ علم ال بہرو اللہ ال بہرو اللہ، ول موج تگا من بے کس توپا ہو شروع، ال بہرو اللہ ال بہرو اللہ ول موج تگا من بے کس توپا ہو شروع، ال بہرو اللہ ول موج تگا من بے کس توپا ہو شروع۔ مجھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا، موری نیا پار لگا جانا، کوئی نیا پار لگا جانا، کوئی نیا پار لگا جانا، میرے آمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا۔
था, अरे मैं तो जाता मेरे सरकार ने जाने न दिया। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह, मैं तो जाता मेरे सरकार ने जाने न दिया न दिया न दिया। पूरा मजमा नबी की मोहब्बत में हाथों को लहरा के पड़े, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। एक एक नौजवान को देख रहा हूँ, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। जो कमेटी का हुक्म है, बिलखुसूस सेक्रेटरी साहब का हुक्म है, अलामा शाकिर साहब, अलामा अब्दुर्रशीद साहब, वो चार मिसरे पढ़ता हूँ और इन चार मिसरों में रासा कुआ का नौजवान, यहाँ रासा कुआ वाला जितना नौजवान है वही हाथ उठे, बाहर वाला मेहमान नहीं। देखिए मौलाना कोई है ही नहीं आपके।